اللہ بول بچا کی مسئلہ ہی بابا جی مڑ کرا لا مجھے بغیرت ہو گئے وہ آج کل گھر بھی لیٹ آنے مجھے مار دے چرس پی گئے ہوں بس بچا بابا سمجھ گئی حق اللہ حق حق بچا اتارا لے دیاڑے ایک کالا بانگی کہن کیا بابا اس تے دم باسی تے بابا اس کو ذبح کر سی تے تڑے سارے کام ہو جو سن سارے کام ہو جو سن حق اللہ حق حق تو جل بچا جل حق اللہ حق اللہ حق کی مسئلے ہی بابا یہ کھانا پینا بھی نہیں تو سبق بھی نہیں پڑھتا حق اللہ حق اللہ حق اللہ باہر جلدیا 500 روپیہ چاہ دی اللہ بہتری کرسی بچا جل حق اللہ حق اللہ حق اللہ حق اللہ حق بول کی مسئلے بابا ہوئی اس کو تھوڑا کدی باہر پہ چھوڑو دے ضروری گل ہے مجھے جل بچا بابا اصل میں گل یہ ہے نا کہ پنجہ چھ جائیں تو ماڑا رشتہ کینسل ہو گیا ہے جت ہم منگتے ہیں اتھی جواب ہو جلتا ہے دریا تو جلتا دریا سک جلتا ہے اس تک کوئی حل کرو خدا دا واسطے بچے اے تے مجھ بڑا مسئلہ لگ دے تھوڑے نال مجھ بڑا مسئلہ یقین کرو پانچ جیاں تو جواب ہو گئے حق اللہ حق بچے اس تے بہت بڑا خرچہ آسی تیرا پیسے جتنی آختے ہو دے سن ٹینشن نہ کرو زمین الام کرنی پہ جلسی تو کو بچا بیچساں کچھ گل نہیں مانج بھی ہے وہ بھی بیچساں کام کر چھوڑو ماڑا تسی حق اللہ حق بچا بابے کو خوش کرنا پیسی خوش کرسا تسی ماڑا کام کرو اللہ دے بندے ہو تو سن پیسے میں میں ڈوب چھوڑسا حق اللہ حق بچا بول جڑی کڑی دا نا کہنسی بابا فٹ سامڑے کہنا سی پکی گل ہے بالکل ہوتے ہی ہے بالکل پکی گل ہے بالکل پکی گل ہے اچھا پچھو حق اللہ بابا مجھ پہنچے دا بابے بابے سن گھریلو نے چاکیاں طلاقاں پسندیاں شادیاں جن پوت اس سارا بابے دے کھبے اتھا دا کام ہے بچا بابا بہت جلا لی گئی بابا بہت جلا لی گئی حق اللہ حق بابے کو خوش کر سی تے پھر تیرا کام ہو سی بچا بابے کو خوش کرسا جی لیکن جتھے میں آکھ سوں تھا کرال سوں مڑا بیا بابا پسند دی شادی کرال سی بچا پسند دی شادی بابا گل سنو نا انڈیا دی ہونی پرینکا چوپڑا اس تے مڑا بڑا دل کھل دے کدے اس تے کچھ کر کنو دے خیر کترینہ کہہ پہ ہی ہو جلے حق اللہ حق اللہ حق